أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ألا إن أولياء الله، سبحان الله، لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. سبحان الله. صدق الله مولانا العظيم. جناب صدر محفل اور معزز علماء کرام، محترم حاضرین، میں نے قرآن مجید کی ایک مشہور آیت جو اولیاء اللہ کے بارے میں پڑھی جاتی ہے وہ پڑھی ہے. مشکل یہ ہے کہ 30 پارے کا قرآن مجید جو آل سنت والجماعت کے پاس ہے وہ اتنا ہی رہے گا، اس میں کوئی کمی بیشی نہیں ہوگی. 6666 آیات ان کو اس سے بڑھا نہیں سکتے. اس لیے ہماری باتوں میں قدامت، پرانا پن تو ظاہر ہے، لیکن دین کا پرانا ہونا یہ اس کی سچائی کی نشانی ہے. جتنے بھی لوگوں نے گمراہ کیا ہے لوگوں کو، وہ جدت کی بنیاد پر کیا، ماڈرن کے نام پر کیا ہے. پہلے اس آیت کا ترجمہ سنیں، اگر اس کے اندر کوئی ماڈرنٹی آ جائے تو یہ آپ کی کرامت ہوگی. الا خبردار، جس جگہ خطرہ کوئی نہ ہو خبردار نہیں آتا. خطرناک قسم کے موڑوں پر لکھا ہوتا ہے سڑکوں میں خبردار. مطلب یہ اولیاء اللہ کا مسئلہ ہے، یہ ایسا موڑ ہے کہ بڑے بڑے لوگ اس میں پھسلے ہیں، خبردار. الرٹ کر دیا. ان اولیاء اللہ ہے، خبردار، بے شک جو اللہ کے دوست ہیں. یہ ان جو آتا ہے یہ بھی تاکید کے لیے آتا ہے، جملہ اسمیہ جو ہوتا ہے یہ بھی تاکید کے لیے آتا ہے. لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، یہ لا کا لا سے تکرار، یہ بھی تاکید کے لیے آتا ہے. رب نے ولیوں کی بات کرنا چاہیے کہ یہ سوسائٹی کو میری طرف سے بار بار تاکید کرتے ہیں، میں بھی ان کے بارے میں لوگوں کو بار بار تاکید کے ساتھ بات کرتا ہوں. یہ کمال ہے زمرہ ہائے اولیاء اللہ کا، بے شک جو اللہ کے دوست ہیں ان پر کسی قسم کا کوئی خوف نہیں، نہ ہی وہ غم کھائیں گے. کا خوف کیوں نہیں؟ بسم اللہ. کا دوستی کا جو اعلان کر دیا ہے، دوستی بھی اور خوف بھی ہو دونوں میں منافات ہے. دوستی اور خوف دونوں اکٹھے نہیں ہوتے. کیا بات ہے، ہم نے دوستی کا اعلان کر دیا، اس لیے لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون. خوف اپنی جان کے بارے میں ہوتا ہے، وزن کی یار کی یار کے خطرے کے بارے میں ہوتا ہے. فرمایا جو میرے ولی ہیں ان کو اپنے بارے میں بھی کوئی پریشانی نہیں، جو ان کے یار ہیں ان کے بارے میں بھی کوئی پریشانی نہیں. اور اس پر گفتگو آگے چلے تو ایک بات یہ بھی سمجھنے والی ہے کہ جو دو نبیوں کے درمیان کا زمانہ ہے جس کو فترت کہتے ہیں، انگریزی میں اس کو انٹرلاکیوٹری پیریڈ کہیں گے، کبھی آپ کو اس کی ضرورت پڑے گی. یہ امریکی انگریزی جو سٹریٹ والی ہے یہ تو آپ نے تیار کی ہوئی ہے. ادھر ایک مفتی صاحب انگریزی میں تقریر کرنے لگے ہمارے اسٹیج پر، میں نے کہا مولانا سمجھ کے کریں، پہلے اس انگریزی پڑھیں. وہ سٹریٹ لینگویج کو انگریزی سمجھتے ہیں. میں نے کہا اسلامک لینگویج الگ پڑھنا پڑتی ہے، جیسے میڈیکل پری میڈیکل، انجینئرنگ پری انجینئرنگ، اسی طرح اسلامک پری اسلامک، یہ بھی پڑھنا پڑتی ہے. شاعر کا ترجمہ کچھ کا کچھ کریں، شاعر کا ترجمہ ایمیننسز. سبحان اللہ، سبحان اللہ، واہ.
تو یہ مسئلہ ہے فترت کا، دو نبیوں کے درمیان کا زمانہ. سابقہ نبی کی تعلیم کو وہ حاصل نہیں کر سکے، آنے والے نبی کی تعلیمات ابھی متعارف نہیں ہوئی. اس زمانے میں ہدایت کا ذریعہ ہے؟ ہوشیاروں کے ذرا بات سنیں، آیت پرانی ہے مضمون نیا ہے. جب سابقہ نبی رخصت ہو گئے، آئندہ آنے والے ابھی آئے نہیں، ہدایت پھر اس موقع پر کس طرح بچے گی؟ فرمایا کہ حدیث صحیح کے اندر آیا ہے کہ لا یزال للہ اولیاء، ما دام الشیطان ولی، کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا کہ اللہ کے ولی اس وقت نہ ہو جب شیطان کا ولی کوئی ہو. یعنی وہ پیریڈ ایسا ہے، سابقہ نبی رخصت ہو گئے، آنے والے آئے نہیں، تو شیطان چوڑا ہوا کہ میرا موقع بن گیا. تو حدیث صحیح نے بتایا کوئی وقت بھی ایسا نہیں گزرا نہ آئندہ گزرے گا جب شیطان کا کوئی ولی تو ہو لیکن اللہ کا ولی کوئی نہ ہو. اس کا مطلب نبیوں کی غیر حاضری میں ولیوں نے دین کو زندہ رکھا. بات سمجھائیے؟ آپ کو پتا ہونا چاہیے، آپ جمعرات کا ختم پڑھنے کے لیے نہیں آئے، تقریر سننے کے لیے آئے. آپ کے چہروں پر ایک جوابی کاروائی چھلکتی ہوئی نظر آئی. میں سمجھوں، میری بات سمجھ رہے ہو؟ سمجھ رہے ہو؟ جس وقت سابقہ نبی تو چلے گئے، آئندہ نبی آیا نہیں، ہدایت کس طرح باقی رہے گی؟ کہا خدا کا دستور ہے جب تک کوئی شیطان کا ولی دنیا میں ہے خدا کے اولیاء رہیں گے. کیا وجہ؟ مولویوں کا نام نہیں لیا. مولیوں میں دو طبقے ہوتے ہیں، ایک آل حق کا، ایک آل باطل کا. آل حق کی مثال جیسے امام ابو حنیفہ ہیں، امام مالک ہیں، امام شافعی ہیں، امام احمد حنبل ہیں، یہ علماء حق ہیں. فرمایا جو ولی ہیں، عالم کبھی علم بھی رکھتا ہے کبھی کافر بھی ہو جاتا ہے. شیطان بہت بڑا عالم بھی ہے، بہت بڑا کافر بھی ہے. علماء یہود علماء بھی ہیں، کفار بھی ہیں. علماء نصارہ علماء بھی ہیں اور نصارہ بھی ہیں، عیسائی بھی ہیں. ایسا کوئی بتاؤ جو اسی وقت میں ولی بھی ہو، اسی وقت میں کافر بھی ہو. اگر کافر ہے تو ولی نہیں ہو سکتا، ولی ہے تو کافر نہیں ہو سکتا. خالص ہدایت ولیوں کے ذریعے سے. کوئی باجرے پکڑنے نے تے اساں کل ٹور جانا تو ہرا پہ پکڑنے نے. باتیں سنو، سمجھو اور یاد رکھو. کیا وجہ ہے علماء کا نام نہیں لیا؟ کا ان نل علم قد یجتمع مع الکفر والولایت لا تجتمع معه. علم اور کفر اکٹھے ہو سکتے ہیں، ولایت اور کفر کبھی اکٹھے نہیں ہو سکتے. تو جس وقت دو نبیوں کے درمیان کا زمانہ آسمانی کتاب کی تعلیم نہیں رہی، اس وقت وہ ہدایت کس طرح پھیلائیں گے؟ معلومہ ان کے سینوں کے اندر ایک ایسا سیٹ بنا ہوا ہے جو کتاب کے ذریعے سے ہی بنتا ہے، لیکن وہ رہتا ایسا جب نبی بھی چلے جائیں، آئندہ نبی آئے نہ ہو، اس اپنے اندرونی سیٹ کے ذریعے سے وہ اس دین کو پھیلائیں اور کبھی کفر کو نہ پھیلنے دیں. اس موقع پر میرا علماء کرام سے سوال ہے، جس وقت ولی لوگوں کو گمراہی سے بچائیں اور وہ آسمانی ادیان جو سابقہ کتابوں کے ذریعے سے آئے تھے، نئی کتابیں ابھی آئی نہیں تھیں، اس کو بچانے کا کام کن کے ذمہ لگایا؟ کا ولیوں کے. جب ولیوں کے ذمہ لگایا تو پھر اس کو بھی ماننا پڑے گا کہ وہ بھی کہیں ہے جو ولی بناتا ہے. سمجھائی؟ وہ بھی کہیں ہوگا جو ولی بناتا ہے. سمجھو کہ نہیں؟
وہ بتاتا ہوں وہ کہاں ہے وہ کون ہے وہ کب وہ کب تھا. امام احمد بن حنبل آپ کی کتاب فضائل صحابہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں کہتے ہیں کہ حضور کا فرمان ہے کنت انا و علی نورا واحدا میں اور علی ایک نور تھے. کیا تھے؟ نور تھے اور دونوں ایک ہی نور تھے. حضور کو تو کہتے ہو تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو عین نور تیرا سب گھرانا. علی کو کیوں نور نہیں کہتے ہو؟ ایک حدیث سے دونوں کا نور ہونا ثابت ہے. یہ بات کان کھول کے سنو. خدا کی پوری کائنات میں نبیوں سے لے کر رسولوں سے لے کر صحابہ سے لے کر خلفاء سے لے کر آج تک کوئی سرکار کا ہم اصل نہیں ہے سوائے علی کے. ناراضگی تو بہو پی گیسی لیکن میں نکا جا سا تو اے مقابلے جڑنے رہے کہ ہوں بڈھے ہوئی آیا تو دنیا پہ ٹورنے والے ہوں تھوڑے دیہڑے رہی گئے. ناراضگی تو بہو پی گیسی کائنات میں کوئی بھی مخلوق حضرت نبی کریم علیہ السلام کے ہم اصل نہیں. اگر ہم اصل ہے تو علی ہے. اور لکھنے والا کون ہے؟ امام بخاری کا استاد، مسلم کا استاد، ترمذی کا استاد، نسائی کا استاد، ابن ماجہ کا استاد، اب داؤد کا استاد، یا براہ راست استاد یا استاد کا استاد. غوث پاک کا امام، غوث پاک کا امام، اس کا نام امام احمد حنبل ہے. سنیوں تمہارا مزاج بھی قابل تعریف ہے. امام حنیفہ کے استاد بھی موجود تھے، شاگرد بھی موجود تھے، لیکن قوم نے سنیوں نے کسی کو امام نہیں مانا. امام حنیفہ کو کیوں مانا ہے؟ امام مالک کے استاد بھی تھے، شاگرد بھی تھے، نہ استادوں کو امام مانا ہے نہ شاگردوں کو مانا ہے. امام شافعی کے استاد بھی تھے، شاگرد. بات سمجھ آ رہی ہے کہ امام ہے مالک کے استاد بھی تھے کہ نہیں، شاگرد بھی تھے کہ نہیں، لیکن لوگوں نے امام مالک کو امام مانا ہے، نہ ان کے استادوں کو مانا ہے نہ شاگردوں کو. حضرت امام احمد کمل کے استاد بھی تھے، شاگرد بھی تھے، نہ استادوں کو امام مانا نہ شاگردوں کو. کیوں بھائی؟ ان کا آل بیت کی محبت یہ سچائی کا معیار ہے. اور جس وقت کوئی محبوب کے لیے مار کھائے تو سچا ہوتا ہے. مار کھا کے اس اپنی محبت کو قائم رکھے. امام ابو حنیفہ نے حضرت سید زید بن علی کو اپنا پیر مانا، جو حضرت علی مرتضیٰ کو تمام امت سے افضل سمجھتے تھے، ان کے ساتھ بیعت ہے امام ابو حنیفہ کی. سمجھ آئی ہے حضرت؟ یہ بات سمجھنے والی ہے. علامہ عبد الکریم سیستانی کتاب الملل والنہل جلد اول صفحہ 155، وہ افضل سمجھتے تھے حضرت حیدر کرار کو کل امت مسلمہ سے. لیکن اس کے بعد پھر انہوں نے کیا کیا؟ امام ابو حنیفہ نے ان سے بیعت کی. سبحان اللہ. جب وہ ان کو شہید کر دیا گیا اس کے بعد سید نفس زکیہ کے ساتھ بیعت کی، ان کا بھی وہی عقیدہ تھا. اب ان کو جیل میں ڈال دیا گیا. ان سے کہا گیا کہ آپ زید بن علی کے خلاف فتویٰ دے کے، یہ باغی ہے. اور ہم باغی تم ہو، اولاد رسول کو میں باغی کس طرح کہہ سکتا ہوں؟ ان کے ذکر کے بغیر تو کوئی نماز نہیں ہو سکتی. تو باغیوں کا ذکر نماز میں ہوتا ہے؟ تم اس کو نکال کے نماز پڑھو، کوئی نہیں کہے گا یہ ہوئی ہے. اب جناب امام ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ سے کہا فتویٰ دیں، آپ نے فرمایا انا من شیعتہ، یہ الفاظ نکال کے دینے کا بات، انا من شیعتہ، میں اس کے شیعہ سے ہوں. وہ آتے تو 30,000 درہم، میں نے ان کو 30,000 درہم دیے ہیں. یار مولوی کوئی مرید ہوئے تو 30,000 نذرانہ دے، کیا بات ہے! واہ امام ابو حنیفہ تیرے ایمان پر قربان، کیسا مرید! 30,000 درہم اس وقت دیے جب ان کا نام لینا قانونی جرم تھا. 30,000 مسلمانوں نے کہا بے شک کوئی پڑا ہوا ہے، لیکن جب تک آل بیت کے ناموس کے لیے مر مٹنے کا اس کا مزاج نہ ہو ہم امام نہیں مانیں گے. سمجھو؟ اب جب تک آل بیت کا دشمن نہ ہو مولوی نہیں بنتا.
ہے نا یہ بات. اگر امام عبد الکریم شارستانی کی کتاب الملل والنحل کے اندر یہ الفاظ بہن ہی زد رہا ہوں, پھر اسی پر ان کی وفات ہوئی. ان کا مذہب جو تھا وہ تولائے آل بیت تھے, باقاعدہ لکھا ہوا ہے اس پر ثابت قدم رہے. آپ کی لاش جو ہے جیل خانے سے آئی ہے, لیکن مسلمانوں نے کیا کیا؟ مسلمانوں نے امام انہی کو مانا جو اہل بیت کی محبت میں سچے تھے. اب بھی انہی پیشواؤں کو آپ اپنا مذہبی پیشوا تسلیم کریں جو آل بیت کے ساتھ وفا کرنے والے ہیں, جو آل بیت کو گھورنے والے ہیں, ڈانٹنے والے ہیں, ان کی قیمتیں کرنے والے, ان کو برا سمجھنے والے. سید کو کھانس جائے کہتے اس شاہ بچ بڑا بڑی کمانڈا بڑا, یہ آخنا کہ میں سید ہوں. وہ یہ چودھری چودھری اخوایدت ہونے ناراضگی نہ ہوئے, راجا راجا اخوایدت ہونے ناراضگی نہ ہوئے, سید سید اخوایدت ناراضگی نکال کے لیے. جن جن کی بنیاد پر چودھری یا راجا کرا دو, کوئی ان کی اصل نسل پتا نہیں. میں اکثر پوچھتا رہتا ہوں وہ تم کیڑے راجے ہو, سولن ہو, منگرال ہو, یار پتا کسی مکڑے ہو, پیو دادا کون, اخیر پہلا پٹکا کون, کوئی پتہ نہیں. جٹ ہو, وہ پیو دادا تو کتوں ٹریا, کتوں آئے ہو, پہلا تو بزرگ کون سی جس اسلام قبول کیا. ایک بندے کو یہ گل صحیح نہیں پتہ لگی, لیکن باوجود دبایا پھر رہے چودھری صاحب چودھری صاحب راجہ صاحب. میں کہتا ہوں اسلام ہر شخص کی عزت کا پابند کرتا ہے انسان کو. میں کہتا ہوں جو آپ نے نوکر بھی رکھا ہوا ہے مسلمان ہے اس کی عزت کریں, انسان کی انسان ہونے کی بنیاد پر بھی عزت کریں. حتیٰ کہ ہمارے فقہ نے لکھا ہے کافر کا جھوٹا ناپاک نہیں ہوتا, اسے اگر کوئی وضو کرنا چاہے وضو ہو جاتا ہے. کافر کافر صحیح, لیکن لقد کرم نہ بنی آدم, میں نے آدم کی اولاد کو عزت عطا فرمائی. یہاں مسلمان کا لفظ نہیں ہے, آدم کا بچہ ہے, ہم نے اس کو عزت عطا فرمائی ہے. کافر ہے یا مومن ہے, اس لیے اس کا جھوٹا ناپاک نہیں ہو سکتا. ایک دوسرے کی عزت کرو, ایک دوسرے کے متعلق نفرت مت پھیلاؤ, سب سے پیار کرو. لیکن یہ بات قابل احتجاج ہے کہ قیامت کے میدان میں جس کی بارگاہ میں سائل بن کے کھڑا ہونا ہے, اس کی بغل میں ہونے والوں کو برا سمجھو تو شفاعت کیا ہوگی؟ حدیث اور چیز ہے, اس سے دلیل پکڑنا اور چیز ہے. اس کے لیے 14 علوم تیار کرنا پڑتے ہیں. جو سرکار کن تو انا, راوی کون ہے؟ حضرت سلمان فارسی. سلمان فارسی ہوا, کبھی یہودی بنا, کبھی آتش پرست بنا, کبھی عیسائی بنا, اسی کی پیس اٹھائے یار تیرے ملنے میں. کتنی تلخیوں سے گزرا. سرکار نے فرمایا لو کان ایمان بسریا لنالہ رجالم من امتی. سبحان اللہ, اگر ایمان کوئی کہکشاں کی چوٹیوں پر جا کے بیٹھ جاتا, میری امت کے ایسے جہالے ثبوت ہیں, وہاں سے بھی اتار کے اس کو نیچے لے آتے. یہ کہتے وقت سرکار نے سلمان فارسی کے کندھے پہ ہاتھ رکھا. معمولی راوی نہیں ہے, راوی کو دیکھنا پڑتا ہے بات کس چیز سے متعلق ہے. عقیدے سے متعلق ہے, عقیدے کی جستجو میں جسے 14 مذہب بدلے, پھرتا پھراتا بکتا بکاتا بک کے بھی آیا, پھر بھی اس کی جستجو نہ گئی, ہوئی رسوائیاں ناکامیاں بدنامیاں, پر چھوٹ نہ سکی کوئے ہجانا کی ہواداریاں. عقیدے کا مسئلہ ہے. جس آدمی نے 200 برس سے زیادہ عقیدے کی جستجو میں گزاری ہے, اب اس کی اتھنٹیکیشن اور چیز ہے. ایک دن آیا دوسرے دن روایت کرتا ہے, اس کی اور حیثیت ہے. جس آدمی نے ساری زندگی سے ایک مشن پر گزاری ہے, پھر کوئی بندہ کوئی راوی روایت کرے, روایت کرنے کے بعد اس اپنی روایت کے خلاف بات کرے یا بات سنے یا بات کو قبول کرے, اس کی وہ حدیث قبول نہیں کی جائے گی. بات سمجھا رہی ہے؟ سبحان اللہ, سبحان اللہ. جس حدیث کا وہ راوی ہے نا, اس کے خلاف بات سنے چپ رہے, راوی جھوٹا ہے. راوی جھوٹا, کیا بات ہے. اس کے خلاف بات کی جائے وہ قبول کر لے. یہ اصول حدیث ہے. 14 علوم اس لیے پڑھے جاتے ہیں جس وقت دلیل میں کوئی پیچا پڑ جائے اس کو کھولنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. سمجھو بات؟
یہ میری بات سمجھو کیا بات ہے سبحان اللہ کافی سارے مولانا کو دیکھا ایسی جگہ اشارہ کر دیتے ہیں جس سے ان کی اپنی تقریر کینسل ہو جاتی ہے جو مضمون بیان کرے وہ ختم ہو جاتا ہے سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عقیدے کے بارے میں انہوں نے بڑی قیمت ادا کی ہے وہ راوی ہیں اور حدیث کیا ہے سرکار بات ہے میں اور علی دونوں ایک نور تھے کب کا قبل ان یخلق آدم اربعۃ عشر الف عام کہ اگر میرے سے پہلے کوئی مخلوق نہیں تھی میرا اور علی کا نور پہلے تھا اور آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی ولادت سے 14,000 برس پہلے دونوں ایک تھے نا اصل صرف علی کی اور نبی کی ایک ہے باقی کسی کی نہیں سن لو جو ناراض ہوتا وہ ناراض ہو اور سرکار میں کل الناس من شجرات نشتا الا انا و علی تمام جتنے لوگ ہیں ان کی اصلیں الگ الگ ہیں میری اور علی کی اصل ایک ہے الا انا و علی شجرت واحدہ اس کے اندر ترکیب ناوی کی بڑی مشکلات ہیں کل الناس من شجرات نشتا شجرات جمع ہے شتا اس کی صفت ہے وہ نکرہ ہے یہ اس کی صفت ہے جو صفت نعت میں حال ہی ہوتی ہے 10 چیزوں میں مطابقت ضروری ہوتی ہے افراد تثنیہ جمع تذکیر تانیث عرفہ نصب جر 10 چیزیں ہیں جن میں اب دیکھو شتا واحد ہے شجرات نے جمع ہے جمع کی صفت واحد کس طرح واقع ہو گئی سبحان اللہ کا جمع کی صفت واحد اس لیے واقع ہو گئی کہ شتا اصل میں شتیتا تن کی جمع ہے تو جس وقت یہ جمع ہے تو وہ بھی جمع ہے سب لوگوں کی اصلیں آپس میں مختلف ہیں میری اور علی کی اصل ایک ہے اور جس کی نبی کے ساتھ اصل ایک ہے ہر ایک کے ساتھ اس کو ماپتے پھرتے ہو سمجھو بات اچھا فرمایا فلما خلق آدم قسم ذالک النور بجزئین جب اللہ تعالی نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا اس نور کے دو حصے کر لیے فجزء انا جزء علی ایک جزء میں ہوں اور ایک جزء علی ہے آپ کیا کرتے رہے علی کیا کرتا رہا ہماری عقائد کی کتابوں نے یہ بات لکھی ہے کہ سرکار اس وقت بھی نبی تھے دور حضر کے ایک دانشور نے کتاب لکھی تھی تحقیقات اس نے کہا کہ سرکار دو عالم علیہ السلام اگر نبی تھے تو تبلیغ کیوں نہیں کی کہا دراصل اپنے اپنے ٹائم کا وقت بات ہے اپنے اپنے سبجیکٹ کی بات ہے اس وقت ان کے اسٹوڈینٹ تھے نبی ان کے اسٹوڈینٹ تھے رسول ان کو رسالت کے ڈھنگ سکھاتے رہے اور اس کی ڈیلنگ سکھاتے رہے نبیوں کے استاد تھے وہ نبوت اور رسالت کا کالج تھا یونیورسٹی تھی جس کے نبی پاک علیہ السلام پرنسپل تھے پھر علی کیا کرتے رہے کہ علی ولی بناتے رہے قاضی صلاح اللہ صاحب پانی پتی آپ کی تفسیر مزری جلد دوئم صفحہ 120 ما بلغ اخذ من الامم السابقه على درجه الاولياء الا بتوسط روح علی علیہ السلام سابقہ امتوں میں بھی کوئی ولی نہیں بنا جس کو علی نے نہیں بنایا اب میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ دو نبیوں کے درمیان جو انٹرلاکیوٹری پیریڈ ہے فترت کا زمانہ ہے اس زمانے میں ولیوں کے ذریعے سے ہدایت قائم رہی تو ولیوں کے ذریعے سے ہدایت اس لیے قائم رہی کہ ولی بنانے والا قائم تھا سمجھا کی بات سمجھا رہی ہے بات یہ بات قاضی صلی اللہ صاحب پانی پتی نے السیف المسلول ان کی ایک کتاب ہے اس کے اندر بالوضاحت لکھی ہے کہ کوئی ولی سابقہ امتوں میں ولی نہیں بنا حتیٰ کہ تمام صحابہ کی ولایت علی سے گئی ہے علی نے ان کو ولی بنایا اس میں ناراضگی کی کیا بات ہے سورہ ہود آیت نمبر 17 تفسیر مزری
یہ امام ربانی مجد الفسانی شیخ احمد سرندی کے سلسلے کے عظیم عالم دین بھی ہیں اور ولی اللہ بھی ہیں. یہ مرزا مظہر جان جانا دہلوی رحمتہ اللہ علیہ جو خاندان نقشبندیہ کی روح سے اپنے وقت کے مجدد تسلیم ہوتے ہیں, یہ ان کے خلیفہ ہیں. شاہ ولی اللہ صاحب مدد دہلوی کے شاگرد ہیں, پائے کا آدمی ہے, اور محسرین میں اگر کوئی صحیح معنوں میں صوفی ہے تو یہ آدمی ہے. بات کرتا ہے لوہے گترے مضبوط. ان کا کہ کوئی ولی نہیں بنا, خواہ صحابی ہو خواہ وہ تابعی ہو خواہ وہ پہلے کا ہو. تو دو نبیوں کے درمیان جو فطرت کا زمانہ ہے, ہدایت انسان کا فطری حق ہے. جب دو نبیوں کے درمیان کا زمانہ ہے تو اس وقت وہ فطری حق ان کا محروم کیوں کیا جائے؟ انہیں کہا اس وقت ولیوں کے ذریعے سے معلوم ہے علم میں مکسر ہو سکتی ہے, علم والے گمراہ بھی ہو سکتے ہیں ہدایت پر بھی ہو سکتے ہیں, لیکن ولی صرف ہدایت پر ہو سکتے ہیں, گمراہی پر کبھی نہیں ہو سکتے. باتیں خیال میں آ رہی ہیں؟ حضرت قاضی ثناء اللہ صاحب پانی پتی کا لکھنا بڑے معنی رکھتا ہے. انہوں نے دو جگہ لکھا ہے, ایک السیف المسرول کے اندر بھی لکھا ہے یہی بات کہ امت مسلمہ کے کسی فرد کو ولایت نہیں ملی مگر علی نے دی ہے. اور اس کے بعد امام ربانی مجد الفسانی شیخ احمد سرندی انہوں نے ایک بات لکھی ہے جو میرے مضمون کی 17 نے تائید کر دی ہے. وہ کیا؟ انہوں نے کہا کہ میری اطلاع کے مطابق نشت انصری سے پہلے بھی علی اسی طرح ولی بناتے رہے. وہ جو انٹرلاکیوٹری پیریڈ میں ہے, اس کا مطلب ہے جب نبیوں کی طرف سے انہیں ہدایت نہیں مل رہی تھی, علی کی طرف سے پھر بھی مل رہی تھی. اب ناراضگی کی کیا بات ہے؟ بڑا دل چڑھا بھی لینا تو نہیں جان چھوڑا. عرض خدمت ہے, جس وقت وہ حضور کی بارگاہ تک معاملہ پہنچا, اس وقت ایک بحث چھڑی کہ ملا کے ایک طبقے نے کہا کہ سرکار کے والدین کافرین تھے, ان میں چھوٹے موٹے آدمی سے ہٹ گئے. ملا علی قاری نے پوری کتاب لکھی ہے ابنیت و ادلہ ابی حنیفہ, اس کتاب کا نام عربی میں لکھی ہے. وہ لکھا کہ صحابہ اور تابعین کا اجماع ہے کہ حضور کے والدین کافر پیدا ہوئے, کافر جیے, کافر مرے, اور کافروں کی طرح ان کو عذاب ہو رہا ہے. یہ بات پوری کی پوری سے لکھی ہے. اس کو القول المستحسن نے ذکر کیا کہ اس سے توبہ کی ہے, لیکن میں 20 آدمی کو قتل کر دوں بعد میں توبہ کر دوں تو توبہ مجھے خدا منظور فرمائے, میرے اپنے گناہ کے بارے میں ہوگی, لیکن جن 20 جانوں کو میں نے تباہ کیا ہے, جو بیوی بیگان ہیں, جو 100 سے زیادہ یتیم بچے ہیں, ان کا حق کس پر گیا؟ توبہ اپنے گناہ سے کی ہوگی, لیکن صحابہ کے مطلب جو غلط فہمی پھیلائی, جو امام ابو حنیفہ نبی پاک کے خاندان کے جانوروں کو بھی عزت کی نظر سے دیکھتا ہے, اس کے ذمے لگانا کہ انہوں نے آل حضور کے آل والدین ماجدین کو کافر لکھا ہے. اس پر تحقیق ہے امام جلال الدین سیوطی کی, فرماتے ہیں کہ حضور کی جو آل بیت ہے وہ صرف آپ کی اولاد نہیں ہے بلکہ آپ کے والدین بھی حضور کی آل بیت ہیں. اور یہ بات امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی تفسیر کبیر شریف میں لکھی ہے, اور مجھے خود کو واسطہ پڑا تھا مدینہ یونیورسٹی میں. ایک استاد آئے, انہوں نے آ کے پڑھانا شروع کیا کہ حضور کی والدہ ماجدہ جو تھیں وہ کافرہ تھیں. میں نے کہا ثبوت اس کا؟ سرکار نے یہ نہیں فرمایا لم ازل انکل, سبحان اللہ, میں لگاتار منتقل ہوتا چلا آیا ہوں, من اسلاب الطاہرین الى ارحام الطاہرات, پاک پشتوں سے پاک رحموں کی طرف منتقل ہوتا ہوا آیا ہوں. مجھ سے لے کر کے آدم علیہ الصلوۃ والسلام تک کوئی مشرک یا زانی یا کافر نہیں گزرا. انما المشرکون نجسن, کافر جو ہوتے, مشرکین جو ہوتے ہیں یہ ناپاک ہوتے ہیں, پلید ہوتے ہیں. سرکار نے فرمایا میں پاک پشتوں سے پاک رحموں کی طرح منتقل ہوتا چلا ہے, اب مجھے بتاؤ. ان کا یہ حدیث ضعیف ہے, میں نے اس کا ضعف کا ثبوت لائیں, اس کے کبھی ہونے کا ثبوت میں لاؤں گا. یہ کتب سیاہ کی حدیث ہے,
سیاستہ کی حدیثوں کو آپ کہتے ہیں ضعیف ہے صرف اس لیے کہ آپ کی ملائیت کے سر پہ چوٹ لگتی ہے؟ مجھے یہ بتاؤ آپ نے کس طرح معلوم کیا کہ حضور کی والدہ ماجدہ کافرہ تھی؟ ان کا جس وقت حضور نبی کریم علیہ السلام تشریف لا رہے تھے مکہ شریف سے مدینہ شریف کی طرف، راستے میں ایک جگہ حضور نے چاہا ابوا کے مقام پر بھائی صاحبہ کا مزار ہے، میں وہاں جاؤں. فرماتے ہیں میں نے رب سے اجازت مانگی کہ میں مائی صاحبہ کی قبر کی زیارت کروں. سبحان اللہ. سرکار نے پروردگار نے اجازت دے دی، اور جب میں نے وہاں مغفرت کی دعا کرنا چاہی اللہ اس رب نے منع کر دیا کہ مغفرت کی دعا اس کے لیے نہیں کرنا. کیا بات ہے. کا دعائے مغفرت جس سے جو منع کیا ہے اس سے ثابت ہوا کہ حضور کی بھائی صاحبہ کافرہ تھی، کیونکہ کافر کے لیے دعائے مغفرت کرنا یہ ناجائز ہے. میں نے کہا مجھے یہ بتاؤ، پہلا رد میرا یہ ہے جو لکھیں آپ، پہلا رد یہ ہے زیارت کی اجازت مانگی ملی نا؟ سبحان اللہ. کہا ملی. میں نے کہا قرآن کے اندر منع ہے کہ کافر کی قبر کی زیارت کرنا منع ہے. فلا تصلی علی احد. سبحان اللہ. کیا بات ہے. ان میں سے کسی کی قبر پر آپ نے جا کے سبحان اللہ حاضری نہیں دینی. فرمایا لا تصلی علی احد منہم مات ابدا، کبھی بھی ان کی قبر میں نہیں جانا. اگر وہ کافرہ ہوتی اجازت مانگی، رب نے اجازت دے دی، اجازت کا دینا میرا کلیم ثابت ہو گیا. مومنہ نہ ہوتی تو اجازت نہ ملتی. اب جناب استاد اتنا سارا منہ لے کے رہ گئے، کہنے لگا تم بڑے پرانے کو استاد نظر آتے ہو. میں نے کہا میں سرکار کے شہر میں ٹھہرنے کا بہانہ ملا ہے تو میں آیا ہوں، وغیرہ یہ کتابیں ساری میں نے پڑھائی ہوئی ہیں. مجھے یہ بتاؤ آپ کا دعویٰ ٹکڑے ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ کیا بات ہے. لا تصلی علی احد منہم مات ابدا ولا تقم علی قبره انہم کفروا باللہ ورسولہ وماتوا وہم فاسقون. جب اجازت مانگی کہ میں زیارت کروں، رب نے اجازت دے دی، اس سے رب نے اعلان کر دیا کہ اگر وہ کافر ہوتی تو کبھی اجازت نہ دیتا. ایک بات، کافر مغفرت کی دعا مانگنے سے منع کیوں کیا ہے؟ میں نے کہا نبیوں کے لیے مغفرت کی دعا مانگ سکتے ہو، سرکار کے لیے بخشش کی دعا مانگنا حرام ہے. کسی بھی نبی کے لیے خدا فلاں نبی کو بخش دے یہ حرام ہے، ایسا نہیں کرنا. آپ کا بچہ مر جاتا ہے، اس کے قبر جنازہ جو پڑھتے ہو اللہ مغفر لخیینا و بیتنا، یہ کیوں نہیں پڑھتے ہو؟ اپنی گوگی لگاتے ہو، مولا کریم اس کو ہمارا رہنما بنا، ہمارا شفیع بنا، اس کو ہمارا مشفع بنا. اس کی مغفرت کے لیے دعا کرنے کے بجائے کہ اللہ کریم اس کو ہماری شفاعت کا حق عطا فرما، یہ کیوں کرتے ہو؟ کہا پرنسپل یہ ہے کہ بخشے ہوئے کے لیے بخشش کی دعا مانگنا منع ہے. رب نے باور کرانا چاہو یار جس پیٹ میں تو رہا ہے اس کی بخشش کی کیا بحث ہے؟ کہ میں نے ان سے سوال کیا، میں نے کہا یہ تو پتا چل گیا نا آپ کو، بے شمار مثالیں میں نے دی ہیں جہاں آپ بخشش کی دعا نہیں مانگ سکتے، تو اگر دعا بخشش مانگنے سے منع کیا جائے تو پھر اس کا مطلب کفر ہے؟ پھر نبیوں کے بارے میں کیا تعویل کرو گے؟ نابالغ بچوں کے بارے میں کیا تعویل کرو گے؟ اس کے بعد پھر آگے چلیے، امام شامی نے لکھا ہے جس مچھلی کے پیٹ میں اللہ یونس علیہ السلام رہے ہیں اس کا درجہ عرش اعظم سے بھی بلند ہے. کہ جس مچھلی کے پیٹ میں جناب یونس علیہ السلام رہے ہیں اس کا درجہ اگر عرش اعظم سے بھی بلند ہے تو پھر جس پیٹ میں سید دو عالم رہے ہوں اس کی کیا. آگے چلیے، حضرت علی مرتضیٰ کا فیضان، حضرت عبداللہ بن مسعود سے یہ روایت ہے اولیاء اللہ کے بارے میں، خدا کا ایک باطنی نظام ہوتا ہے، اس کا انچارج ہوتا ہے کتب، اور وہ خلیفہ باطن ہوتا ہے. اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ نے فتاوی رضویہ کے اندر بھی لکھا ہے کتب انچارج ہوتا ہے، اور خدا تعالیٰ کا
وہ خلیفہ باطنی ہوتا ہے، اور اس کتب کا بنانا جو ہے وہ علی کا کام ہے۔ علامہ شامی نے اجابۃ الغوث ایک رسالہ لکھا ہے، جو شامی کے رسائل ہیں نا، وہ رسالہ اس وقت بھی میرے پاس موجود ہے، اجابۃ الغوث۔ انہوں نے لکھا ہے کہ امت مسلمہ کا پہلا غوث فاطمہ ہے۔ کبھی فرصت میں سن لینا طویل داستان میری۔ اس کا کام کیا ہوتا ہے؟ کہ اسلام کے باطنی ڈھانچے کی وہ حفاظت کرتا ہے۔ کہا یہ کس سے ثابت ہوا؟ کہا جو دو نبیوں کے درمیان کا زمانہ گزرا ہے، اس میں مولوی کوئی نہیں تھا، سکول کالج کوئی نہیں تھا، کتاب کوئی نہیں تھی، اس وقت حفاظت کون کرتا رہا؟ کہا وہ جو ربانی خلفاء ہیں، خلفاء باطنیہ ہیں، وہ کرتے رہے ہیں۔ وہ کون تھا؟ علی تھا جو ولی بناتا رہا۔ آج ناراض ہونے کی کوئی بات نہیں، اولاد آدم کی جتنی تاریخ بنتی ہے وہ تاریخ پر ہے علی کے فضائل سے، کس طرح روکو گے؟ اس کو چیلنج کرو، میں آپ کو کتاب میں نکال کے دکھاؤں گا۔ امام جلال الدین سیوطی لکھیں گے ان کے جو رسائل ہیں ابوین کریمین کے بارے میں، اس کے اندر بھی یہ بات موجود ہے۔ امام رازی کی تفسیر کبیر میں بھی یہ موجود ہے۔ کئی مولوی صاحب آ رہے ہیں، اساں جی نہیں کتا تک کیا، وہ تو نظر کمزور ہو سی نا، نہیں دیکھا تو میں دکھاتا ہوں۔ مجھے پتا ہے اگر میں مولوی صاحب ہوتا تو سینکڑوں مولوی مجھے مولوی سمجھ کے معاف کر دیتے، میں سید برادری کا آدمی ہوں، سیدوں کو مولوی کبھی معاف نہ کرے، سید کو کوئی معاف نہیں کرتا، اس لیے پہلے دیکھ کے نشان لگا کے بعد میں بات کرتا ہوں۔ عرض یہ ہے کہ وہ کتب کیا کرتا ہے؟ کہتا وہ کتب اسلام کے باطنی ڈھانچے کو سلامت رکھتا ہے۔ یہ خلافت باطنیہ ہے، خلافت ظاہریہ کب شروع ہوئی؟ قادر بک صدیق رضی اللہ عنہ سے شروع ہوئی ہے، امام حسن پر ختم ہوئی ہے۔ خلافت باطنیہ کب سے شروع ہوئی ہے؟ جب سے لے کر نبوت شروع ہوئی ہے۔ نبی اور علی کا نور ایک تھا، جب سے نبوت شروع ہوئی ہے اسی وقت سے لے کر خلافت باطنیہ بھی شروع ہوئی ہے۔ آئی بات سمجھ؟ ختم کب ہوگی؟ بسم اللہ، کہا جب نبوت ختم نہیں ہوگی تو پھر یہ بھی ختم نہیں ہوگی۔ سمجھے بات؟ یہ خلفاء باطنیہ ہے، اور اس کے انچارج پہلے جو حضرت مولا مرتضیٰ ہیں، اس کے بعد پھر امام ربانی مجدد الفسانی شیخ احمد سرندی رحمۃ اللہ علیہ، آپ کی مکتوبات صرف جلد نمبر 2 اور فارسی میں جو ہے، دوسری اردو میں ہے، وہ 3 جلدوں میں، یہ نمبر 2 اور لیٹر نمبر 123، اس کے اندر کہا کہ مجھے یقین ہے کہ حضرت علی مرتضیٰ اپنی نشت انصری سے پہلے بھی، یعنی ماں کے پیٹ میں آنے سے پہلے بھی، ولی اسی رفتار سے بناتے چلے آئے ہیں۔ غوث اور کتب ان کی بارگاہ کے بھکاری ہیں۔ اسی مولویوں میں کئی فکروں کے بندے آپ کو ملے، ولیوں میں کوئی علی کا منکر نہیں ملے، ہے نا یہ مزے کی بات؟ ولیوں میں علی کا منکر کوئی نہیں ہے، اہل بیت کا منکر کوئی نہیں۔ پھر ان کے بعد پھر وہ مرتبہ جو ولیوں کو کنٹرول کرنے کا ہے، ولی بنانے کا ہے، نظام کائنات کو چلانے کا ہے، وہ آپ کی اولاد آئمہ آل بیت میں وہ چلا، حضرت والی بغداد پر پہنچا، اس کے بعد قیامت تک جاری رہے گا، امام مہدی آخر الزمان پر جا کے ختم ہوگا۔ خلافت ظاہریہ کا فنکشن کیا ہے؟ اس نے تو کوئی نہیں نشان لایا، خلافت ظاہریہ کا فنکشن ہے مدرسے قائم کرنا، یونیورسٹیاں قائم کرنا، اللہ کی کتاب کی تعلیمات پہنچانا، اور عدالتیں قائم کرنا، ظالموں کو روکنا، مظلوموں کو ان کے حقوق دلانا، اور اراضیات کی تقسیم کرنا، ملک کی پیداوار کو بہتر بنانا، اور اسی طریقے سے انسانی حقوق کا احساس دلانا، بیوی میاں دوستانہ
وسائل دوستانہ حالات پیدا کرنا، یہ کام ہے خلافت ظاہریہ کا، کا خلافت باطنیہ کے اوپر کیا کام ہے، کا ان کا باطنی نظام کے ڈھانچے کو محفوظ رکھنا. جس طرح مرزا قادیانی میدان میں آ گیا تھا نا، مولوی بھاگے بھاگے پھرتے تھے، آج کہتے ہیں جناب ہم حضرت خواجہ پیر میرے علی شاہ صاحب گولڈوی کو نہیں مانتے. اب ممکن ہے تم اپنے ابے کو بھی نہ مانتے ہو، مانو جو ماننے کی چیزیں مانو. اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی بھی موجود ہیں جی، چھوٹی چھوٹی کے سنی علماء موجود ہیں، اور دیوبندیوں نے کیس کیا تھا بابل پور میں، غلام محمد صاحب کوٹوی جو سارے منطقیوں کے استاد تھے مولانا فضل خیر آبادی کے بعد، اس میں وہ ہار گئے تھے. جب پوری عالم اسلام کو اس بےمان نے شکست دے دی تھی، اس وقت خواجہ گولڈوی میدان میں آئے. خلافت باطنیہ کا کام ہے اسلام کے اصلی سٹرکچر کو زندہ رکھنا. ظاہری ڈھانچہ ان کے پاس کوئی عدالت نہیں تھی، یہ کیا کرنا، ڈوبنے لگا ہے اس کو ڈوبنے سے بچانا، سیلاب آیا ہے تباہ ہونے لگا ہے، اگر اس کا کوئی تعلق خدا اور اس کے رسول کے ساتھ اس کو بچانا. یہی وجہ ہے کہتے یا علی پہنچا ہے، یا غوث پاک پہنچا ہے، کہتا یہ بھی سنا یا ابو بکر صدیق پہنچا ہے، یا عمر فاروق. حالانکہ وہ اس ہستی کے آدمی ہیں، ان کو پکارے تو درست ہے، لیکن کبھی مسلمانوں کو سنا ہے؟ وہ کہتے ہیں یہ درس خلافت زاریہ کا فنکشن ہی نہیں ہے، زارے خلافت باطنیہ کا فنکشن ہے، ڈوبتوں کو بچانا، خطرات سے بچانا. شیر بھیڑیا آ جائے، ڈاکو لوٹنے کے لیے آ جائیں، اس وقت ولی کو پکارا چاہیے، خلافت باطنیہ کا کام ہے. ہمیں یہ ہندو بھی اور سکھ بھی گیارہویں دیا کرتے تھے. میں نے ایک مرتبہ پوچھا، یار ارنام سنگھ تم ہمیں کیوں گیارہویں دیتے ہو؟ ان کا جو ہمارے مذہب کا بڑا تھا نا، وہ کہیں جنگل میں جا رہا تھا، اس کی بیگم ہاتھی پر سوار تھی اور اربوں روپے کا اس نے زیور پہنا ہوا تھا. ڈاکو آئے، انہوں نے کہا روزانہ ڈاکے مارنے کے بجائے اس کو لوٹ لیتے ہیں، ساری زندگی کی خیریت ہو جائے گی. جب آ کے اس پہ ہاتھ ڈالنا چاہا تو اس عورت نے کہا اپنے گروؤں کو پکارو، اپنے گروؤں کو پکارا، کوئی گرو نہ پہنچا. بسم اللہ. اور جتنے مندروں والے ان کو پکارا کوئی نہ پہنچا، گردواروں والوں کو پہنچا کوئی نہ پہنچا. اس نے کہا بغداد شریف ایک بزرگ رہتے ہیں، ان کو پکارا جائے تو کہتے ہیں مریدی لا تخف واشن فانی عزوم قاتل عند القتال. ان کو پکارو. جب ان کو پکارا، ایک بدلی سی چڑی، بدلی میں سے ایک بزرگ بڑی ساری پگڑی باندھی ہوئی، ہاتھ میں تلوار لی ہوئے، جب اس خاتون پر ہاتھ ڈالنے کا ڈس کر کے تلوار باری، گردن وہ جا لگی، دوسرے نے ہاتھ ڈالا اس کو بھی یہی اشر ہوا، تیسرے نے ڈالا، چوتھے نے، سب کو ایک ہی بھاؤ سے برتاؤ کیا. اس وقت وہ خاتون پوچھتی اب کون ہے، ان کا انل جیلی وال مقدام مقامی و اقدامی علا ان کے رجالی. کیا خلافت باطنیہ کا کام ہے ڈوبتوں کو بچانا، گرتوں کو تھام لینا. اس لیے خلافت باطنیہ کے وقت ان کو پکارتے ہیں جو اس ڈیوٹی کے لوگ ہیں، نہیں تو یہ کہا جا سکتے یا فاروق اعظم پہنچی ہو یا عمر فاروق صدیق پہنچی ہو، لیکن مسلمانوں میں کبھی سنا آپ نے؟ میں تو منع کو سکی نہیں کی تھا، اپنے طور سے مسلمانوں میں چیزوں کا علی کو پکارتے ہیں، ولی کو پکارتے ہیں، یا غوث اعظم پہنچی ہو. غوث اعظم نے خود کہا مریدی لا تخف واشن فإنی عزوم القاتل عند القتال. اور مزے کی بات یہ ہے کہ ولیوں سے جو قوم بن پڑا ہے وہ مولویوں سے بن بھی نہیں سکا. حضرت امام ابن حجر مکی اپنے فتاوی حدیثیہ میں، میرے پاس اس وقت موجود ہے، می پتا سا جی کوئی گل سیدہ نے متعلق کر سا تو لوگ ماڑے گلے پیسن، تو میں کتاباں نال کی نہیں تایا وجہ گلے پیسی ایسی سٹ مار سا کہ دس دس گز تک پوچھے پیچھے مڑی تک ہی نہ سکسی، رہنے کے منع کرسی بھی در نہ کچھ ہے. سبحان اللہ.
اس میں لکھ دیا آپ کا خادم ہے. کہتا ہے سرکار بغداد رضی اللہ تعالیٰ کہنے کے میں کہیں جانے لگا ہوں, میں نے کہا میں بھی آپ کے ساتھ چلوں گا. آپ پانی کا لوٹا بھر لے, پانی کا لوٹا لیا, ہم آپ کی یونیورسٹی سے باہر نکلے, چار قدم اور گئے تو بغداد کے گیٹ پر آ گئے, وہ خود بخود کھل گیا, ہم باہر چلے گئے, خود بخود وہ گیٹ بند ہو گیا. جب آگے چند قدم دیکھے چلے تو پتا وہ جگہ ہی اور ہے, کوئی آب و ہوا ہی اور ہے, کوئی فضا ہی اور ہے, اس جگہ کے درخت ہی کچھ اور طرح کے ہیں. یہ منظر جب میں نے دیکھا تو میں پوچھ نہ سکا حضرت سے, اتنی جرت ہی نہ ہو سکی کہ پوچھوں. کرتے کرتے ایک سرائے میں چلے گئے, دیکھا وہاں کچھ لوگ اکٹھے ہوئے ہوئے ہیں اور سات شخصیت ہیں بڑی نورانی قسم کی, وہ بھی وہاں کھڑی ہیں. ایک شخص کی میت پڑی ہوئی ہے, جنازہ پڑھنے والے ہیں. تو سرکار بغداد نے فرمایا یار یہ ابدال کی سیٹ خالی ہے, کس کو ابدال بنائیں؟ یہ وہ جماعت ہے جس میں سے سینئر آدمی کو کتب بنایا جاتا ہے, اسی کا نام غوث بھی ہوتا ہے, اسی کا نام کتب بھی ہوتا ہے. کہتے ہیں جب میں نے ان کی طرف مڑ کے دیکھا, انہوں نے کہا کوئی موضوع آدمی ہمارے علم میں تو نہیں ہے. فرمایا تولوں میں آ گیا ہے, اب موضوع ہے یا نہیں ہے, اس کو پکڑ کے آج کی تاریخ ابدال بناتے ہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. جب دیکھا کہ حضرت غوث الثقلین نے اپنے روحانی تصرف سے ایک بڑی بڑی مونچھوں والے لبے نہیں لی ہوئی, سر کی حجامت بھی اور طرح کی ہے اور گلے میں چنیو ڈلی ہوئی ہے, یہ جب دیکھا تو پتہ چلا وہ عیسائی ہے. دریافت کرنے پر پتہ چلا کہ یہ روم کے کسی گرجے کا یہ پادری تھا, اس کا انچارج تھا. آپ نے کہا ادھر میرے پاس آؤ, آئے, آپ نے کینچی لے کر اس کی مونچھیں کاٹی اور جنیو توڑ کے ادھر پھینک دی, ان کا کلمہ پڑھ. وہ یہ نہ کہہ سکا جناب ساری زندگی مجھے کرسچینٹی میں گزری ہے, کلمہ پڑھ, کلمہ شہادت پڑھ. جب مسلمان کر چکے تو آپ نے فرمایا آج اس کی سیٹ پر تجھے ہم نے ابدال بنا دیا ہے. ابدال کو ابدال کہتے کیوں ہیں؟ سید شریف جرجانی سن وفات 816 جن کا مناظرہ علامہ تفتزانی سے ہوا تھا, میں حیران بڑا ہوں لوگوں نے ان کو لکھا ہے یہ جیت گئے تھے علامہ تفتزانی سے, حالانکہ کتابیں دونوں کی مطالعہ کی ہیں, وہ تفتزانی کے مقابلے میں اس حیثیت کے بندے نہیں تھے کہ جیتے, اور وہ ایسا محبان آل بیت میں سے ہے جس نے یزید کو پہلی مرتبہ امت کے لوگوں میں سے کافر کہا, وہ علامہ تفتزانی ہے. تو یہ جو شریف جرجانی ہے انہوں نے تعریف لکھی ہے کہ غوث اور کتب کی کیا تعریف, کہا غوث بھی وہی ہوتا ہے کتب بھی وہی ہوتا ہے. اور آپ شاید جانتے ہو یا نہ جانتے ہو یہ جو پنچکی ہوتی ہے نا جس کی جندر آکڑے ہو, وہ پنچکی میں ایک اوپر والا پارٹ ہوتا ہے ایک نیچے والا, نیچے والے میں ایک کیلی ہوتی ہے, اس کا سر جو ہے وہ لوہے کا ہوتا ہے, اوپر والے میں ایک چھوٹی سی بلور کی شکل کا ایک خانہ بنا ہوتا ہے, اس میں اس کو ڈالتے ہیں, پانی کا دباؤ پڑتا ہے, وہ پنچکی چکر کھاتی ہے. اس کیلی کا نام ہے کتب. اللہ اکبر. اس پر چکی چلتی ہے, کائنات کی چکی اس پر چلتی ہے, اس لیے وہ کتب ہے. تو جناب سیدہ کتب قرار پائی تو کائنات کی چکی سیدہ کے نام پر چلی. سمجھ آ گئی یہ بات؟ تو ابدال کو ابدال کہتے کیوں ہیں؟ شریف جرجانی نے کتاب التعریفات لکھی ہے, اس کے اندر بتایا ابدال کو ابدال اس لیے کہتے ہیں, ابدال جمع بدل کی, بدل کہتے ہیں ریپلیسو کو, متبادل کو. جس وقت وہ کہیں جاتا ہے نا اپنے متبادل کے اپنی شکل کی ایک شخصیت چھوڑ کے چلا جاتا ہے. نبی کے بارے میں کیا بحث رہ گئی کہ وہ ایک وقت میں کئی مقامات پر موجود ہو سکتا ہے کہ نہیں؟ ایک ابدال کئی مقامات پر موجود ہو سکتا ہے, نبی کے کئی مقامات پر موجود ہونے کے کیا معنی ہے؟ یہ سارے کام علی کے ہیں, یہ علی کا فنکشن ہے, یہ علی کا دفتر ہے, علی کا سسٹم ہے, خاتون جنت کا سسٹم ہے, ائمہ آل بیت کا سسٹم ہے. آج کا بیان اختتام پذیر ہوتا ہے, امید ہے آپ اپنی نیک دعاؤں میں یاد رکھیے. وما علینا الا البلاغ المبین واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین برحمتک.